السلام علیکم. اس سال امڈیکیٹ کا تیاری کرنے والے طلبہ طالبات کے لیے ہم اپ ڈیٹ ہیں. جو بار بار یہ پوچھ رہے ہیں کہ امڈیکیٹ کب ہوگی, یعنی کس مہینے میں, اور سلیبس اور دیگر چیزوں کے بارے میں ڈیسیشن کب ہوں گے, تو ہم نے بار بار بتایا ہے کہ نیشنل میڈیکل اینڈ ڈینٹل اکیڈمک بورڈ کے بعد جب یہ بورڈ پی ایم ڈی سی میں بن جائے گی تو ان کے جو ممبرس ہیں تمام صوبوں سے وہ میٹنگ میں متفقہ فیصلہ کریں گے ان چیزوں کے بارے میں. لیکن اب ایک بری خبر یہ ہے کہ فی الحال وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل وہ سویٹزرلینڈ جا چکا ہے. وہاں جنیوا میں ہل کانفرنس میں شرکت کے لیے, تو اس کی وجہ سے نیشنل میڈیکل اینڈ ڈینٹل اکیڈمک بورڈ کے ممبرس کا جو کیس ہے وہ پینڈنگ ہے, کیونکہ جب منسٹر صاحب موجود نہ ہو تو فیصلہ کون کرے گا. اب جب تک منسٹر صاحب سویٹزرلینڈ میں ہے تو یہ کیس پینڈنگ رہے گا. منسٹر صاحب کے آنے کے بعد جو ممبرس ہیں مختلف صوبوں کے, ان کی نامینیشن کو آخری شکل دی جائے گی اور پھر وہ بورڈ میٹنگ بلائے گی اور اس میں یہ تمام فیصلے فائنل کیے جائیں گے.